کے ذریعہ ملاقات سمجھ کر ہر سال منعقد کرتا ہوں، وقت نظریہ سمجھنے میں ہر سال بہت ہی آکرد ملاد ملے گا۔ اس طرح بھائی تارک سے سر عزیزہ میں محفل منا دیا اور کیا میں لذت پاتا ہوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاد میں پڑھ دوں، آپ نے سلام پڑھ دوں، ہر کے سلام پڑھ دوں، جسا کے لڑتا جائے سنو میرے پیارے دوستوں، اگر احتمال تشریف آوری کا کیا جائے جی میں سب سنیے داخل آئے لیکن آخر سب میں پھر بھی لازم کا نمرتا فرمین تو اس میں کوئی بھی طریقہ نہیں، کیونکہ یہ امر ممکن ہے، عقلن و نقلن بھی ثابت ہے، بعض مقامات میں اس کا رکن بھی ہوتا ہے۔ حضور السلام آپ قدم رجا فرمائیں دل میں پھر ملاد کو رونا کبھو کرے معلوم کیا اصل سنیا رجیو عقیدہ ہے انہیں دا عقیدہ بھی یاد رکھو فرمائیں دل وہ شاد ہے جس میں تیری یاد ہے، یا رسول اللہ دعا چہرے والے، یا سین دے شیرے والے، تہاد تاج والے، لیلت المعراج والے، علم نشرا دے سینے والے، پیارے شہر مدینے والے، سبحان اللہ، دل وہ چاد ہے جس میں تیری یاد ہے، ہر وہ آباد ہے جہاں میں تیرے میلاد ہے، اب وہ اجڑے گھر بھی آباد ہے، میرے آقا نے معاف نہیں داد حضرت علامہ سید جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ جنہوں نے تفسیر جلالہ لکھی، جنہوں کو سید المفسرین تعلقہ بھی کتاب ملے، اور جنہوں نے متعلق مولوی انور علی کاشمیری صدر مدرس دیو بلوی سے لکھے فیض الباری شرح میرے کو موجود ہے، انہوں نے لکھے کہ حضرت سید جلال الدین سیوطی کون ہے جنہوں نے عالم بیداری سیدھے جاگ دے مزدوری کماوے ہاں لنگر بہاولا حق تک کھاویا، کوتی لنگر چلاوے نہ ہاں کتی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چلک نکھاوے سرکار اجازت فرمائے دے حضور اکھے روز پالک ششیر ملتانی آپ لنگر ملے جا فالم کیا ایدہ سکشیات گزرین جینا کو صبح شامی انوار نبوت مزدین سبحان اللہ دوستو اور سکشیات بھی میرے آقا سے ملاد منائے دے رہے گئے ملاپ منایا جا رہی تو بھائی کئی کا دم تھی ویسے سے پیچھے بنے دیں تارک صاحب جی تولد کرے پہلے ملاد منا رہی ہیں جو اللہ تعالیٰ بیٹھے دے سکے اللہ تعالیٰ نے نور نظر اور لکھتے جگہ تھا الحمدللہ اکثر ملک صاحبان پورن حضرات انہوں نے جیسے رہے بھی آئے بیٹھے الحمدللہ اللہ تعالیٰ انہیں عمر سرکتا اور حافظ استاد المدرسین جناب حافظ انہی وقت ہے رحمت اللہ علیہ انہاں کو سجان ہے انہیں ساری اولاد یا حافظ دل یا علیہ یہ فقر ہے ایسا شاہ جمالی بھی فقر کرے گو جو الحمدللہ حضور شاہ جمالی شہدہ اجازت پر لگے جو فیضی حضرات یا عالم ہے یا حافظ ہے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ
یاد رکھو یہ اللہ تعالیٰ نے زبان کس پاس کی زبان خوش نصیب زبان ہر وقت محمد عربی جب تک جان زبان ہوئے شان حبیب الرحمن سنیو خوش نصیب ہو ساری زبان گستاخی تیری چلدی ساری زبان رمانی تیری چلدی ساری زبان ایاری سے مکانی تیری چلدی اپنے رفع الله عنك القرض والمرض والسكتة فرمایا اللہ تعالیٰ اون گھر کو ہر مرض قرض کرے چوری بیماری کرے ہر مصیبت کرے اللہ اون گھر کو اللہ معاف کرے جنات آفات تمام مصیبات حضور دے آقا کریم دے لکھے ملاد سکے سب سکے اور ایک ایک دن میرے گھر کے حضور دے ملاد پر آئے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو جوانی میں دینی ہوں لیکن آج سارا نم پہلے الحمد للہ الحمد للہ اللہ کرے رل مل کے بیٹھنا گڑی مت سمجھو جدائی کی گھڑی انسان نہیں بلکہ اللہ نے دوری پر بل یقین آپ کو نبی آ کے زمانی چلوا کر اور تصویر کا بے نظیر نسخہ اعلیٰ نسخہ اور مجرد نسخہ جو ہے بابود رہے اور پھر تصویر تیرے حق تیرے رزق کی برکت ہوتی تیرے مال کی برکت ہوتی اور اس کے علاوہ باقی یہ ہے نا کہ نماز پڑھا رہا تھا اور دوسرے دن بزرگ سے بھیج کے نماز پڑھ گیا چار فرض دو فرض یہ بابود رہنے والا اب خود کو شیطان ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو شیطان ملے نہیں فرمایا سب آ جاؤ گا میرے امتی میری امتی جو تیرے دشمن کتنے ہیں تیرے امبا کے دین اشر و نفر جہاں دشمن ہے کیرے کرے صحیح بندہ من ہوں کون ہے انہیں آپ کے دے اول ہوں انتا یا ہم پہلا دشمن میرا تو پہلا دشمن تھی کیوں جل سرکار کی آمد تھے جبل ابی قبیل سے حضرت جبریل علیہ السلام کی نظر عزازیل کے پہلے چیخا مار مار ہونا پہلے یعنی آج وہ جوان کے حمدے یہ دے آمان لال اوپر دور تھی تھی کوئی بس نور تھی تھی ابلیس دے موئی دور میں ابلیس ہاں چلو گے رہا
عجیب آدم دیا گیا حضور کی آمد آخو کائنات کے عالم نے خوش اپنے صرف ابلیس کو ڈر سے سنو میں کیا پیار کر رہی ابلیس سے 1904 سے سلطان گاؤ الامام العادل یا المؤذن مؤذن جس میں نے امام عادل حاکم عادل یا امام متقی متور وہ جس میں نے کیا کون الرجل علی ابواہ رضا جن سے ابا اما راضی ابا اما سے جو تو خوش ہو وہ خوش نصیب ہے یہ پورتا والد ہے سبحان اللہ رب برضا والد مسلم کی زندگی آقا فرمائے اللہ کی رضا اب کے اب کی رضا سبحان اللہ بے سچے والدین اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اب بے اما کی ناراضگی آپ کو اگر ابا راضی خدا بھی راضی اس سے بھائی نہ اللہ ہر بچے کو کیوں مار دیتے ہیں کیوں مار دیا صحیح مانے رضا مند اور کیوں مار کو اولاد اور رضا مند نہیں تھا میرے دوستو کیا سونے اور ابلیس پیادے التاجر الامین تاجر ہوئے امیر ہوئے الغنی المتواضع غنی ہوئے تو متواضع ہوئے اور ایویں کرنا گیا کرنا گیا بنا کر بات کرا ان کیا کہ المتوضی الدائم جرا ہر وقت باوجود ہے میں انہیں لے لینا میں مدد قریب نہ ہوئے وہ میرا دشمن ہے میں انہیں دشمن تو جرا باوجود کی جرا تھی اور کو اللہ تعالیٰ کو پلتی درجات حضرت شاہ اگر آپ کا کپڑا ہو تو وہ چلو محبوب کی محفل ہو محبوب کی محفل سے سجے سرکار کا غلام بن حضور کا پروانہ سی والا اور تیجی گل کر میں جیلی محفل آئے تو خوب توئی مکو خوب توئی مکو جو پن سے وہ گر سے سبحان اللہ کیوں جیلے توئی محفل توئی منگتے ہیں اللہ کے فرشتے کی جماعت موجود ہوئی ہے وہ آمین آ پاکستان اللہ خوشحالی اللہ تعالیٰ نیک حکمران کے اللہ بیٹھا اپنے محبوب کے سچے ادب کوئی جلوہ جمال موجہ رکھی ہوئے کمالت موجہ کی وجہ ہر نبی کو اپنے اپنے موجے ملے انفرادی جز بھی ملے یہ آپ کو جائے مصطفیٰ کی اور انہیں جمال مصطفیٰ جمال خدا کمال مصطفیٰ کمال خدا انوار مصطفیٰ انوار خدا تو میرے دوستو اللہ تعالیٰ فرمایا اے لوگوں تو نے کہو اللہ کی طرف دلیل موجزے ہیں سرکار سراپا موجزہ بنتے ہیں وَأَنزَلْ لَا إِلَيْكُمْ نُورَ مُبِينَا تو اے صدق صاحب نور جائے ضرور نہ
سب سنیے تھے بڑے نندا کی داری کو دور لو حضرت اما امرا پاک دا کی نہیں ہوتے سبحان اللہ نبی پاک یہ بات نے اثرت جل و فروز دیئے اما پاک فرمیدل واللہ لم حجت شکلن تک تو میں نو مہینہ پر فرنن دل بس کو پیٹ اس پاک دے جب رابطی کچھا میں پیٹ میرا بوچھل پڑا سبحان اللہ اوز باسو سے اوز ہوندے آکھو اے میں بچھردہ کیا بوچھ ہوئے اللہ دے دور رہتا میرے حضرت امامنا فرمیدل جب سرکار دے تون اتھا ہے کب خرج منی نور میرے بات نہ آتا جو اللہ دے نور ہے یہ نہیں فرمایا نہیں تو اصحاب روٹی فرسیہ دے کہیں سرکار دی بچیوں دے کہیں جہاں حضور دی بچیوں دے ان کرے وہ اصحاب دے جہاں سرکار دے روٹ دے ان کرے وہ ہی ملے دے پر سن شکل مشری کا ہے سولا یہ قرآن سے سولا متا اکھر پر بھی سولا پتا پھر واسیا محمد بشر لیسا کل افشا ہوا یا قوت لیسا کل آجا حضور بشر پر بشر ہے یاقوت پتھر پر پتھر لکھا حضور افضل البشر سید البشر آپ خیر البشر میرے آقا بے مثل بشر حضور کی کوئی مثل نہیں ہوئے علامہ رئیس المولا سنگھ شاہ سمان سنگھ کی فرمانے لم یخلق الرحمن مثل محمد جب رب کی قسم ہے حضور کی مثل اللہ نے بنایا بھی اگو فرما علمی میرے علم میں جلے آلے ما یعلم دے بات انہا ہوئے نا یقین نہ ہے پھر میں کو یقین ہے و علمی انہو لا یخلق بالکل اللہ قادر مطلع کے حضور کی مثال بڑھا تو سکتے لیکن میں کو یقین ہے حضور کی مثال اللہ بڑھے دی پرواسن من کلم ترکتو وائنی حضرت سامن صاحب صحابی رسول اللہ کی لا واسن من کلم ترکتو عینی سونیا من موریا تینجا سونا نہ میری آنکھ لکھے نہ دیکھ واجمل من کلم تل دن نساو تینجا سونا نہ کی ماں جڑے نہ جڑے خلقت مبرہ من کل آئے بن صحابی اللہ کی دائیں پیارا بابو ہر اے بابا کان نہ کا کان خلقت کماتے شاہو ایک لکھ چوبی ہزار انبیاء کو اللہ نے بڑھائے آدم سے لگوں بڑھائے اپنی مرضی سے نو نے چھ لکھ بڑھائے اپنی مرضی سے ایک لکھ تو یہ تھا نبی کو بڑھائے اپنی مرضی سے مال ہوا تے کو بڑھائے تیری مرضی سبحان اللہ کمن نہ کا سب بولے کہ تمام سبحان اللہ اے روز میرے پاس ایک شرکت کی بکری ہے حضور کی شرکت کی بکری ہے سرکار کی شرکت کی بے مثال حضور کی بے شرکت کی بے مثال سرکار کی خوشیت کی بے کیتی جارے تھا سچا رہے سچا اشارہ نہ کھاوے حضور کو فرمائے دے پتا تو جائے کفر نہ ملے زبان پہ نکلم دیئے پانی نہ ملے حلق سب کوئے دے میرے آقا کئی بھر نے پایا انا آفی تو اللہ ربی میں آپ نے رب سے نام سے یہ تو رب کھاوے نہ بھی یہ پیلے نہیں سبحانہ دوستو عزیز و حضور کو سرکار کی مشکتی بے مثال ہے حضور کی شرکتی بے مثال ہے ہم آمنا بھرنے کا دخارا جمین کی دور میرے بس اللہ دشور لہر سے واشا اپنی منو قصور شاہ نور کی کیا تعریف ہے الظاہر بے نفسی والمجھے ہو سکتا ہے وہ تی روچن ہو گئے پینا سکتا ہے اور میں نور روچن میں ہم میں پاتا ہے تیرے شہر مکلی میں تھی ہم حقیقت اندیدہ موتی جب کے لیے گئے ہم آمنا بھرنے مکل شہد شام دے بزارت مکل بہتی ایران دے سیوارت چند مکے پہتے کی راہ کیا مزارہ نٹھے مکے پہتے پسرے دے کلنے میں ٹھوٹے نہ کتارہ نٹھے اما اپنا فرمیدل مکے پہتے جنت بڑی دے باہر نٹھے سوہر اللہ اے روح انسان بی بی علی مر فرمیدل میں جتنے جارے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو گھرج رکھے جتنا بھی حضور میرے گھرج پہ جب رجا فرمیدل اللہ ہے قسم کا دفن اما علی مان واللہ ما کننا نا تاج و سراجا میں کتی وے بالا دلوں کو سبحان اللہ رکھنے دیکھو میں اپنے آکے آپ علی بھائی کو تو گئے یہ تو مرکری بلاب کو رہی میں کیا کہا کہ فرشی گئے تھے نہیں ارشی گئے تو میرے دوستوں میرے آقا کی قرآنیت کے ہاتھ سے سرکار کی بشیرت کے ہاتھ سے اور میں آخری طلبات پیش کرنا جو لنگر شریف کیا لے حضرت بی بی آمنا پر جب سرکار بھی آمنا تھی
سارا کمرہ نور اللہ نور ہے اللہ کے فرشتے نال بابو رہا پر میں نے نوری پاک کی نظر تھی چار دی گئے دلوا فرو میں پیچھا من اسکر نا یا ما اللہ کون ہو اللہ نبا نا کہ چھوڑ میں نائے نا جیسے بنا پر میں نے صدور ہوا جاؤں انبیاء دم آیا ہوں مرتے نے محمد ربی نے جایا ایک سری یا آمنا کہا ہم نے تو نبی آخر زمان اے ہم نے اللہ کو مبارا نبی آخر زمان کی امہ پاس ایک فرمہ انا امو کے ہوا میں تیری امی ہوا بی بی فرمائے بی بی مجھے بی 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 آسیا بی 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 آیا میرے آقا فرمائے جیرے گھرانے دی بی بی جیرے کمبے دی مستور جیرے محلے دی خاتون اے چار عمل کرے تھی اللہ اون بی بی واسطے گرنا دے سارے کوہ کھو گئے اور او بی بی نے چو بی بی دے کٹھے جنت سبحان اللہ اے آخری بات بی بی واسطے سنے ہوں امید ہے انہاں دے کنے تک آواز پہنچ گئی جس پر جیڑی بی بی جو مان چلا تے جیڑے گھرانے دی بی بی اللہ کم سا پنج وقت نماز نہ چکا اور سا وقت سارا مار اللہ درو دے کھانا واپس خرچہ اپنی چٹی چادر کو دا گھپے نہ لاوے وطاعت بالہا اپنے مرد کوئی نہ رجا جیڑی بی بی پنج وقت نماز پڑھے باہر اللہ در روزہ دامن کی حفاظت کرے مرد کی ساتھ کرے اور ملا ائی باب شاہتا خلق میں مصطفیٰ ہوں بگڑی دینا اور او بی بی جیڑے دروازے کدے ویسی خاتون نے جلد ہر کو ایک نے تاک لگری پڑھے اللہ او بی بی وقت ہے سارے اوے کھولے اللہ تعالیٰ ہر بی بی کو پنج وقت نماز نصیب کرے ہمارا رمضان روزہ نصیب کرے نامانی حفاظت ہوئے اپنے مرد کی اطاعت ہوئے مولا کہنا تلی کے ورنے میرا فجد نماز پارے کے صرف دا دفعہ کریں سورت اخلاص کو لہو اللہ حضرت علی سے اسا علی سیندے غلام ہے علی اسا رحبیر ہے علی روشن ضمیر ہے مولا کہنا علی سے عشق کا تصویر ہے آپ نے فرمایا آقا فرمان کرا سورت الاخلاص ہے بعد الصلاۃ الفجر اشرا اللہ رتا تو پسے کا پسستر ہو رہے اصل اس کا دا تو فر کل سے پنے میرے آقا فرما میں مصطفیٰ کی زامن میرا خدا ہی نام ہے لم یل ہے کل کل سارا دی اوکر خدا دا اللہ کو فنائے کنے پاک کرے آمین اللہ کو شیطان دے جھنڈے دے پھندے کنے بے بات کرے آمین اور اس صبح کی نماز ہر کے پھر دا دفعہ کو میرے آقا فرما جرا ہر فرضی نماز دے بات منصارا آیت القرسی ہے بعد دوبارہ صلاۃ المکتوبہ فرضی نماز دے بات جرا آیت القرسی پرسی جیرے میں نے مرسی سکتا جنت دی بات سبحان اللہ جنت دی بات مستر ہو گا یار پاکستان ہے محبوبی بیٹھنے چاہے ہو کوئی حضور دے موتی توڑ ہی لو سرکار دے حکم سن ہی لو اللہ عمل دی توفیق بخشے اللہ تعالیٰ مدد دی دعا ہے سید دعوت بانی محفل میرے عزیزہ محمد کا ہے حاجی محمد کا ہے اللہ تعالیٰ اس کو سالتا فرماوے اللہ اس کو فرزت اجر ارجمنتا فرماوے اللہ اس سارے محلے دکھائے سارے خوش دکھائے تمام عمل والے دکھائے اور دعا ہے سارے میرے عزیزہ سید محمد صلی اللہ تعالیٰ جو ہی بے اولاد ہے حافظ حضور بخشا اور ماشاءاللہ آپ حضور بخشا پھر سبحان اللہ ایک اور چھوٹے اللہ تعالیٰ نے بڑا میرے ڈاکٹر صاحب نے بڑا ڈر منظور کیا ڈاکٹر صاحب کی بڑی خدمت کی ڈاکٹر شمع صاحب اتنے بڑے خوش ہو گئے اللہ تعالیٰ سب کے نام فرماؤ جناب